بات کرتے ہیں اسلام آباد سے، جہاں نگران وزیراعظم نے کہا کہ افغان عبوری حکومت آنے کے بعد پاکستان میں دہشت گردی بڑھی، ملک میں بدامنی پھیلانے کا زیادہ ہاتھ غیر قانونی تارکین وطن کا ہے۔ اسلام آباد میں میڈیا نمائندگان سے بات کرتے ہوئے نگران وزیراعظم انوار اللہ کافر نے کہا کہ پاک افغان تعلقات مشترکہ مذہب بھائی چارے پر مبنی ہے۔ پاکستان نے لاکھوں افغان مہاجرین کو چار دہائیوں تک میزبانی کی، تاہم گزشتہ دو سال میں افغان سرزمین سے دہشت گردانہ کاروائیوں میں اضافہ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ عبوری افغان حکومت کے آنے کے بعد پاکستان میں دہشت گردی میں 8% اضافہ ہوا۔ خودکش حملوں میں ملوث افراد میں 15 افغان شہری ملوث تھے، جبکہ اقوام متحدہ رپورٹ میں پاکستان مخالف سرگرمیوں کا ذکر کیا گیا ہے۔